मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। तभी मैं सुस्ती के खिलाफ बार बार बयान करता हूं। अभी जुम्मे को भी मेरा इसी पर बयान हुआ है। सारा मसला कौम का क्या है? जो सुस्त आदमी है वो गुनाह भी नहीं छोड़ता, वो कौम पे बोझ भी बनता है, उसकी सेहत भी अच्छी नहीं होती, उसके अखलाक भी अच्छे, जुमला कंप्लीट किया करो भाई, नहीं होते। ये सारी चीजें सुस्ती का नतीजा है। वो जल्दबाज भी होता है, पता है आपको। हालांकि लगेगा कि सुस्त आदमी तो जल्दबाज नहीं होता। सुस्त आदमी होता है ख्वाहिशात का गुलाम। जो ख्वाहिशात का गुलाम होता है वो नतीजे की फिक्र नहीं करता, कहता है अपनी ख्वाहिश पूरी करो। सुस्त उसे हिला ही नहीं जाएगा ना कमबख्त से। तो हजरत हुजैफा ने 15 दिन में सीखी। तो एक इंतहा में वो जो बयान में कहा दाएं बाएं निकल गया। एक इंतहा क्या है? ख्वाहिशात के गुलाम बने हुए हैं। दूसरी इंतहा क्या है? दुनिया को ऐसी लात मारी है जो करने के काम है वो भी नहीं कर रहे होते। तो नुकसान क्या होता है? बर्बाद हो जाती हैं लोगों की जिंदगियां। तो मुझे कहने लगे, मैंने कहा बाहर आपको जॉब मिल रही है, यहाँ आप घास खा रहे हो, धक्के मिल रहे हैं, हर जगह से ताने मिल रहे हैं, तो चले जाओ। कह रहे हैं मेरा ईमान है जो अल्लाह वहाँ खिला सकता है वो यहाँ भी खिल। मैंने कहा ये बोल देता कि मुझे वहाँ गुनाह का खतरा है, कोई मसले हैं, तो फिर चलो, अगर ऐसा कोई खतरा नहीं है तो अल्लाह वहाँ भी खिला रहा है यहाँ भी खिला रहा है। तो अल्लाह मियाँ ने क्यों समंदरों का हुक्म दिया कि अल्लाह ने तुम्हारे लिए समंदर मुसख्खर किए ताकि तुम अल्लाह की रोज़ी तलाश करो। अल्लाह कहते हैं मैंने कोई समंदर मुसख्खर नहीं किए, जो अल्लाह समंदरों में खिला सकता है वो तुम्हें घर पे भी खिला सकता है, क्योंकि अल्लाह समुद्री जहाज़ में जाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। अल्लाह मियाँ तो इतने फ़ज़ाइल सुना रहे हैं समंदरों के। तभी समंदरी तिजारत ही असल तिजारत है। जिसके पास समंदर है, नोट छापने की मशीन है। पनामा में होकर आया ना, नोट छापने की मशीन है पनामा। वजह उसकी है कि दो समंदरों के बीच में उन्होंने रास्ता बना लिया। जितने समुद्री जहाज जाएंगे टैक्स देकर जाएंगे। रोजाना करोड़ों अरबों रुपए की आमदन है उनकी। इतना सा मुल्क है, अर्निंग बहुत ज्यादा, लेकिन कब्जा उस पर अमेरिका का है। अमेरिका ने उसको बोला हुआ है कि तुम अपनी फौज नहीं बना सकते, जब तुम्हें कोई मसला होगा हम तुम्हारी मदद करेंगे, और मसला है या नहीं ये भी हम बताएंगे। ये जुमला मैंने अपनी तरफ से ऐड किया हुआ है। अमेरिका का जो पनामा से मुआहदा हुआ वो तो ये हुआ, पहले पनामा की आर्मी थी, अमेरिका ने खत्म करवा दी ना। बोले बदतमीज, ये हरकतें नहीं किया करो, फौज वौज नहीं रखा करो, ठीक है ना। तो पूरा कंट्रोल करके ना, और फिर बोला कि हम जा रहे हैं, अब तुम पे कोई भी मसला होगा हमें बताना। तो ये मुआहदा हो गया। तो मैं वैसे बता रहा हूँ जनरल नॉलेज के लिए कि पूरा मुआहदा ये नहीं होगा। पूरा मुआहदा ये होगा कि कोई भी मसला हुआ तो हम तुम्हारी मदद के लिए फौजें दाखिल करेंगे। मसला हो है या नहीं है ये भी कौन बताएगा? हम बताएंगे। हम बताएंगे बहुत शदीद मसाइल चल रहे हैं तुम्हारे साथ, तुम्हें अभी अमेरिकन आर्मी की जरूरत है, हम आ रहे हैं, तुम बोलना भाई कोई मसला नहीं है, खुदा के नहीं, हम बताएंगे मसला है। समझ लो कि नहीं समझ रहे? ये बिल्कुल ऐसा ही है जैसे हम सदर में ना, बचपन में हमारा कॉलेज था ना, एसएम साइंस कॉलेज, तो सदर की तरफ भी निकल लेते थे। तो उसमें कुछ जाली हकीमों ने अपने बंदे छोड़े हुए होते हैं। जाली हकीमों ने ना बंदे छोड़े हुए होते हैं। वो बंदे आके क्या करते हैं नौजवानों को, ये आपकी आंखों के गिर्द जो हल्के हैं ना, ये खून की कमी है, और आपके नाखून भी पीले हैं, आपको इलाज की जरूरत है, तो ये मतलब है बेहतरीन। तो ऐसे लड़कों को घेर घेर के वो, हालांकि वो हल्के तो कभी नींद ना होने से हो जाते हैं, कभी वैसे ही हो जाते हैं, तो वो खुद ही बताते भी थे कि आप बीमार हैं ठीक है, लिहाजा आपको हमसे इलाज कराना पड़ेगा। तो ये पॉलिसी होती है बड़े मुल्कों की, जो वो बताते हैं कि आप इस वक्त बहुत क्राइसिस में चल रहे हैं, और क्राइसिस को दूर करने का रास्ता किसके पास है? असल में वो खुद क्राइसिस में आए हुए होते हैं, तो उनको पैसे चाहिए होते हैं, तो फिर वो दूसरे, अब ये सियासी बातें लेके बैठ जाऊंगा मैं। खैर, तो जिसके हाथ में पावर है ना, समझ लो दुनिया बात किसकी सुनती है? उसी की। दुनिया सुनती किसकी है? जिसके हाथ में डंडा है। तो अभी सुपर पावरों के पास पावर है, जो वो कहेंगे गरीब मुल्क बोलो सुनेंगे, बोलेंगे आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, और जो आप कह रहे हैं, जैसे फिरौन ने क्या कहा था मूसा अलैहिस्सलाम के मुकाबले में, फिरौन ने कहा था, एक फिरौन के कौम में ना एक शख्स मुसलमान हो गया था जिसने ईमान छुपाया हुआ था। उसने कहा भाई ये मूसा अलैहिस्सलाम जो बात कर रहे हैं, शो ये किया कि मैं फिरौनी ही हूं, था वो फिरौनी लेकिन दिल में मुसलमान हो गया था।
اس نے کہا بھائی یہ ایک شخص ہے جو کہہ رہا ہے ہمارا ایک خدا ہے, تو اس کی بات ہم اتنی جلدی کیوں انکار کر رہے ہیں؟ ایسا نہ ہو کہ وہ واقعی سچا پیغمبر ہو. اور پھر پچھلی قوموں کو دیکھو کیسے بڑی بڑی قومیں تباہ ہوئی ہیں, پہلے بھی پیغمبر آئے ہیں جنہوں نے پیغمبروں کی باتوں کو نہیں مانا, وہ تباہ ہوئے. تو نیوٹرل بن کے نا فرعونیوں کو سمجھا رہا تھا محل میں کہ بھائی ایک بندہ ہے, اس کی بات تو سنو نا, ہو سکتا ہے وہ واقعی سچا پیغمبر بھی تو ہو سکتے ہیں. فرعون نے پوری تقریر سننے کے بعد پتہ ہے کیا کہا تھا؟ قال فرعون ما اریکم الا ما ارى وما اهدیکم الا سبیل الرشاد. دیکھو میں تم لوگوں کو وہی مشورہ دوں گا جو میری کھوپڑی میں آئے گا, اور میری کھوپڑی میں ٹھیک بات آتی ہے, غلط بات کے لیے میری کھوپڑی ڈیزائن ہی نہیں ہوئی ہے. وما اہدیکم الا سبیل الرشاد کا اصل ترجمہ تو یہ بنتا ہے کہ میں تمہیں وہی بتاؤں گا جو درست بات ہوگی. لیکن اتنا کانفیڈنٹلی فرعون نے کہا کہ میں اس کا اپنا ایک ترجمہ کرتا ہوں, اپنے اسٹائل میں ترجمہ کرتا ہوں, تاکہ فرعون کے جو کہنا چاہ رہا تھا نا اس کو آپ کے دماغ میں ڈال دوں. فرعون کیا کہنا چاہ رہا تھا؟ وما اہدیکم الا سبیل الرشاد. کیا مطلب؟ کہ یہ جو کھوپڑی ہے نا, فرعون اپنی کھوپڑی کو کہہ رہا تھا, یہ غلط بات کے لیے ڈیزائن ہوئی نہیں ہے. اس میں ایسے سافٹ ویئر ہی نہیں ہے کوئی غلط بات آ جائے. اس میں ہمیشہ کون سی باتیں آتی ہیں؟ ٹھیک بات. لہذا جب ٹھیک ہی آئے گا تو میں تمہیں وہی بتاؤں گا جو ٹھیک ہوگا. غلط بات تیرے بھائی نے آج تک کبھی بولو کی. یہ جیسے آج تاجروں کو چونا لگانے کا اسٹائل ہوتا ہے نا, تاجر لوگ کسٹمر کو جو چونا لگاتے ہیں اسی اسٹائل میں لگاتے ہیں نا. یار کیا ایسے سمجھائیں؟ دیکھو جب خریدار کے پاس کوئی بندہ آتا ہے نا, یہ کپڑا انکل یہ کتنے کا دیا کیسے, بھائی دیکھو آپ چونکہ اپنے پرانے آدمی ہو, میں آپ کو غلط چیز تو دے ہی نہیں سکتا. یہ ہوتا ہے ان لوگ کو چونے لگانے کا طریقہ. آپ کو تو آپ کے سے تو اپنا پرانا تعلق ہے, آپ تو مفتی صاحب ہیں, آپ تو حاجی صاحب ہیں, اچھا آپ تو تبلیغ میں, اچھا ہم تو خود تبلیغ میں وقت لگاتے ہیں, تو آپ سے تو ہم غلط معاملہ کر ہی نہیں سکتے. تو ان کو وہ والا کپڑا نکال کے لاؤ, وہ جو لے کر آؤ, وہ جو جاپان سے اوریجنل جاپانی ہے نا, وہ لا کے. تو پھر وہ جاپانی کہہ کے پورا پہنا دے گا آپ کو, اور آپ سمجھ رہے ہو کہ میرے سے تو یہ غلط بات کہہ سکتا ہی نہیں. ابے جو آپ کے علاواؤں سے غلط کہہ سکتا ہے تو آپ کیا مریخ سے آئے ہوئے ہو؟ جو ایماندار ہوتا ہے وہ آپ کے ساتھ بھی اور دوسروں کے ساتھ بھی, جو بے ایمان ہے وہ دوسروں کے ساتھ بھی اور آپ کے ساتھ بھی. جو 1 روپے چراتا ہے وہ 1 کروڑ بھی موقع ملے گا چرائے گا, اور جو 1 کروڑ نہیں چراتا وہ 1 روپے بھی نہیں چراتا. 1 روپے جو نہیں چراتا وہ 1 کروڑ بھی نہیں چراتا. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ چور چور ہوتا ہے, اس کو جہاں موقع ملے گا ہاتھ صاف کرے گا, اور جو ایماندار ہوتا ہے وہ 1 روپے بھی نہیں لے گا کسی کا. دیکھو جو بے نمازی ہوتے ہیں وہ نماز نہیں پڑھتے, ان کو آپ بولو کہ 1 کروڑ روپے دیں گے, ہو سکتا ہے پھر بھی نہ پڑھیں, ہو سکتا ہے پڑھ لیں. لیکن جو نماز پڑھتا ہے نا اس کو آپ بولو 1 کروڑ روپے لے لے, آج فجر کی نماز چھوڑ دے, وہ سوتے میں چھوڑ دے گا, پیسے لے کے نماز نہیں چھوڑے گا. وہ کہے گا جب میں نے پڑھنی ہے تو میرے لیے اب 1 کروڑ 1 ارب 10 خرب سب برابر ہیں. جو نمازی ہوتے ہیں نا وہ کہتے ہیں بھائی یہ تو پیسے لے کے نہیں چھوڑ سکتے, سستی میں چھوڑ دے گا, ایک الگ بات ہے. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے ہو؟ تو اسی طرح فرعون نے بھی نا بالکل وہی جو ہمارے تاجروں کا اسٹائل ہے, سب تاجروں کی بات نہیں کر رہا, بات تو سب تاجروں کی کر رہا ہوں, لیکن پھر بھی میں سب تاجروں کی بات نہیں کر رہا. تو وہ اس طرح سے مال بیچتے ہیں کہ یار آپ کے لیے اسپیشل یہ آفر ہے, باقی آپ سے کیا ہم نے پروفٹ لینا, آپ سے کیا ہم نے نفع لینا, آپ کو کیا ہم نے بیوقوف بنانا, آپ سے تو ہم اب 2 نمبری کر ہی نہیں سکتے. تو فرعون کا بالکل یہی اسٹائل تھا اپنی پبلک کو سمجھانے کا. وما اہدیکم الا سبیل الرشد. 2 باتیں کی فرعون نے, کہا ما اریکم الا ما ارى. پہلی بات تو میں تمہاری باتوں میں نہیں آؤں گا, میں تمہیں وہ بتاؤں گا جو میری کھوپڑی میں آئے گا. اس لیے یہ تو نکال دو کہ تمہارے مشوروں پر میں عمل کروں گا, کہ موسیٰ کی بات سنو, غور کرو, مشورے کرو کہ واقعی پیغمبر ہیں یا نہیں ہیں. یہ اس خوش فہمی میں نہ رہنا کہ میں تمہاری باتیں مان لوں گا. میں ہمیشہ وہ کہتا ہوں جو میری کھوپڑی میں آتا ہے. اب یہاں ایک اشکال ہوگا کہ حضور آپ کی کھوپڑی غلط بھی تو ہو سکتی ہے, آرڈر پہ بنوائی ہے کیا, کوئی الگ قسم کی کھوپڑی لا کے لگی ہے, یہ جنت سے آئی ہوئی کھوپڑی ہے, غلط بھی تو ہو سکتی ہے نا. اس کا فرعون نے اگلے جملے میں جواب دیا وما اہدیکم الا سبیل الرشاد. یاد رکھنا ہمیشہ میری کھوپڑی درست فیصلہ ہی کرتی ہے, آج تک کبھی ایسا نہیں ہوا کہ کھوپڑی میری ہو اور فیصلہ غلط ہو. یہ 2 باتیں جمع نہیں ہو سکتی, کھوپڑی فرعون کی اور باتیں غلط, یہ نہیں ہو سکتا. اٹ ازنٹ پاسبل. انگلش میں بھی سمجھا دیا فرعون نے, اس زمانے کی جو بھی انگلش تھی. تو اٹ ازنٹ پاسبل ٹو ڈو دس. یہ نہیں ہو سکتا کہ کھوپڑی فرعون کی ہو اور
اس میں جو چیزیں آ رہی ہیں وہ غلط ہوں. یہ تم لوگ کے ساتھ ہو سکتا ہے. میری ماں نے جو مجھے دودھ پلایا تھا وہ دودھ نہیں تھا جو سب کی مائیں. تو فرعون نے کیا کہا کہ جو آپ سب کی جتنی بھی کھوپڑیاں ہیں ان میں اس بات کا چانس ہے کہ وہ صحیح بھی ہو سکتی ہیں اور غلط.